جی السلام علیکم جی، روشن پاکستان اس وقت ہم موجود ہیں مچھی پول کے پی کے میں، جہاں روشن پاکستان اور روشن پاکستان کے ڈونر کی طرف سے فوڈ ڈسٹریبیوشن کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس اجر عظیم اس ڈونر کو پہنچائیں جنہوں نے یہ ڈسٹریبیوشن کرائی، اور ان کے اہل و عیال کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائیں جی، اور ان کی اولاد، ان کے جان و مال، ان کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ بے پناہ برکت عطا فرمائیں، کہ یہ ضرورت مند اور پسماندہ سی بستی ہے، یہاں غریب اور ضرورت مند لوگ آباد ہیں، روشن پاکستان نے ان کی ضرورت کو دیکھ کر اپنے ڈونر کے ذریعے ان کی مشکلات میں کمی کرنے کی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں، اور روشن پاکستان اور روشن پاکستان کے ڈونرز کو کامیابی اور ترقی عطا فرمائیں، خصوصاً چیئر پرسن عارفہ عزیز صاحبہ، کہ ان کی یہ کاوشیں، یہاں پہ انہوں نے اس بستی کا وزٹ کیا، اور وزٹ کرنے کے فوراً بعد انہوں نے یہاں پہ جاتے ہوئے اپنے ڈونر کی وسادت سے آج روشن پاکستان کے پلیٹ فارم سے ہم یہاں پہ ان لوگوں کے لیے، مستحق لوگوں کے لیے ایک فوڈ ڈسٹریبیوشن کی جا رہی ہے، جو کہ ان لوگوں کے لیے ایک راشن کی مد میں تحفہ ہے، جو کہ انشاءاللہ ان لوگوں کو کم از کم کچھ دنوں کے لیے تو ان کے لیے یہ مشکلات آسانی میں تبدیل ہو جائے گی۔ اور ان سے بھی اپیل ہے کہ روشن پاکستان اور روشن پاکستان کے ڈونرز کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسی بستیوں میں جہاں پہ ہمارے یہ غریب بھائی رہتے ہیں تو ان کے ساتھ مدد کرنے کی اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے۔ ابھی انشاءاللہ باقاعدہ دعا کر رہے ہیں، اور دعا کے بعد انشاءاللہ ہم یہ فوڈ ڈسٹریبیوشن شروع کر رہے ہیں جی۔ بہت شکریہ جی، بچھا کے مانگو تم اپنا دامن، بچھا کے مانگو حضور دیں گے، ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور۔ جزائے خیر دے، بہت خوشی کا دن ہے آج، ہماری اس بستی میں سارے غریب بہت خوش ہیں، یہ جو راشن دیا بچے اور مستورات یہاں لیڈیز آئیں اور وہ سامان لے کے گئے، تو سب کے دلوں سے دعا نکل رہی ہے روشن پاکستان، اور خاص طور پہ عارفہ عزیز صاحبہ اور قرم شہزاد صاحب ہیں، کہ بھائی یاسر صاحب، انہوں نے بڑی دلچسپی لی، تو یہ بہت، یعنی ہم تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ آپ کی جو کاروبار میں اولادوں میں برکت عطا فرمائے۔ ہمارے پورے محلے میں پہلے دفعہ یہ ہوا ہے، یہاں اس سے پہلے کبھی نے اس طرح کا کوئی یعنی خیر خبر نہیں دی، غریب لوگ ہیں تو بہت خوش ہیں، آپ کے لیے دل سے دعائیں کر رہے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا، غریب عوام ہے ادھر ہمارے محلے میں، تو ان کا بہت شکریہ ہے، روشن پاکستان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا علاقہ جو ہے پسماندگان ہے اور زیادہ تر غریب طبقہ ہے۔